برطانیہ میں پھر دہشت گردی کی کارروائی کی گئی۔ ایک شخص نے کینٹ شہر کے نائٹ کلب سے گاڑی ٹکرا دی۔ حملے کے بعد بھگدڑ مچ گئی جس سے متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ گاڑی ٹکرانے سے ہر طرف دھواں پھیل گیا۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ وہ مرنے کے قریب ہی تھا کہ بال بال بچ گیا۔ حملہ انتہائی خوفناک تھا۔